أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ توبہ بن سما کے سلسلے سے یہ واقعہ ہے کہ یہ ایک ایسا شخص تاریخ میں گزرا ہے جو ہر روز اپنا حساب و کتاب کرتا تھا یعنی کتنے اچھے کام ہوئے آج کتنے برے کام یعنی کتنے ثواب والے اور کتنے گناہ والے ایک دن وہ سوچنے لگا میں کتنے سال کا ہوا حساب لگایا تو 60 سال کا ہو چکا تھا اس نے سوچا اب اس کو دن میں تبدیل کرتے ہیں تو 21,600 دن کا وہ ہو چکا تھا مگر وہ سوچنے لگا اگر میں نے ایک دن میں صرف ایک گناہ کیا تو کیا میں 21,600 گناہوں کا بوجھ لے کر کے اللہ کی بارگاہ میں کیسے جاؤں گا یہ سوچ اس کے اندر جیسے ہی پیدا ہوئی تاریخ نے لکھا وہ وہیں بے ہوش ہوا اور مر گیا یہ ہمارے لیے بھی سوچنے کا مقام ہے ہم کتنے سال کے ہوئے ہم کتنے دن کے ہوئے ہم نے کتنے اچھے کام کیے ہم نے کتنے برے کام ہم نے کتنے گناہ ہمارے پشت پہ گناہوں کا بوجھ تو نہیں بن گیا ہے لہذا بہتر ہے کہ توبہ کی چادر لپیٹ لی جائے اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کر کے ان گناہوں کے بوجھ کو ہلکا کر لیا جائے اس سے پہلے کہ موت کا فرشتہ دستک دے دے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ